دانی کا زندہ معجزہ، جو یہ کہتے ہیں سرے فرش ازا کچھ بھی نہیں، باد مجلس اپنا گھر دیکھا تو دل نے یہ کہا، خرچ سب کچھ کر دیا لیکن گھٹا کچھ بھی نہیں، خرچ سب کچھ کر دیا لیکن گھٹا کچھ بھی نہیں۔ اور ایک کتا اور ملاحظہ کر لیے گا، ملاحظہ کیے گا ممدو میں، حوصلہ عزمی یہ عالم گیر ہونا چاہیے، روضہ زہرا کی پھر تعمیر ہونا چاہیے، اس عمل سے کوئی بھی روکے تو اس کے واسطے کچھ نہیں، بس لعنتی زنجیر ہونا چاہیے، کچھ نہیں بس لعنتی زنجیر ہونا۔ ایک نعرہ سلوات کا اور سارا دیا، بس مسئلہ ملاحظہ ہو، نور کی نایاب خلقت ہے علی و فاطمہ، نور کی نایاب خلقت ہے علی و فاطمہ، دونوں عالم کی ضرورت ہے علی و فاطمہ، دونوں عالم کی ضرورت۔ اور یہاں سے شعر ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا، ایک فخر مصطفیٰ ہے ایک ابو طالب کا نام، ایک فخر مصطفیٰ ہے ایک ابو طالب کا نام، اپنے اپنے گھر کی زینت ہے علی و فاطمہ، اپنے اپنے گھر کی زینت ہے علی و۔ یہ شعر خاص توجہ ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا نیا بھائی، عرش پر ان کے قصیدے پڑھ رہے ہیں سب ملائکہ، عرش پر ان کے قصیدے پڑھ رہے ہیں سب ملائکہ، عرش پر ان کے قصیدے پڑھ رہے ہیں سب ملائکہ، فرش پر محوِ عبادت ہے علی و فاطمہ، فرش پر محوِ عبادت ہے علی و فاطمہ، فرش پر محوِ عبادت ہے علی و فاطمہ۔ تو یہ شعر بھی ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا، شاید کوئی بات ہو، گھر ہو یا مسجد ہو یا ممبر ہو یا میدان ہو، گھر ہو یا مسجد ہو یا ممبر ہو یا میدان ہو، گھر ہو یا مسجد ہو یا ممبر ہو یا میدان ہو، ہر جگہ حسب ضرورت ہے علی و فاطمہ، ہر جگہ حسب ضرورت ہے علی و فاطمہ، ہر جگہ حسب ضرورت ہے علی و فاطمہ،
یا مسجد ہو یا ممبر ہو یا میدان ہو ہر جگہ حسب ضرورت ہے علی او فاطمہ. یہ شعر بھی ملاحظہ ہو, ایک کو مریم پڑھے اور ایک کو سب انبیاء. شعر ملاحظہ ہو, ایک کو مریم پڑھے اور ایک کو سب انبیاء, سب کا قرآن مودت ہے علی او فاطمہ, سب کا قرآن مودت ہے علی او فاطمہ, سب کا قرآن مودت ہے علی او